بسم الله الرحمن الرحيم. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق بسم الله الرحمن الرحيم وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه صدق الله العظيم برادران الكرام یہ آیت سورة یوسف کی 67ویں آیت کا ابتدائی حصہ ہے اس کے اندر حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صاحبزادوں کو نصیحت کرتے ہیں کہ دیکھو میرے بچوں تم جب مصر میں جاؤ تب ایک دروازے سے داخل مت ہونا بلکہ مختلف کئی دروازوں سے تم داخل ہونا کیونکہ یہ لوگ 11 تھے بنیامین کے ساتھ دوسری مرتبہ مصر کو جا رہے تھے جہاں پہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کنعان میں جو قحط پڑا ہوا تھا تو پورے ملک میں قحط تھا تو یہ کنعان کے لوگ جہاں پہ یعقوب علیہ السلام ان کے صاحبزادے رہا کرتے تھے وہ مصر کو غلہ لینے کے لیے جب جاتے ہیں تب یعقوب علیہ السلام ہدایت کرتے ہیں کہ دیکھو تم لوگ چونکہ یہ انبیاء کی اولادوں میں سے تھے خبی تھے دیکھنے میں تندرست لحیم شہیم تھے اور جب وہ کسی ایک دروازے سے داخل ہوں گے تو وہاں کے لوگ ان کو کچھ کچھ سمجھنے لگیں گے اور نہیں تو کم از کم نظر بد ان کو لگ سکتی ہے اس احتیاطی تدبیر کے لیے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بچوں کو یہ نصیحت کی ہے قرآن کے اندر مختلف واقعات قصوں کو اسی لیے بیان کیا جاتا ہے کہ وہ ہماری رہنمائی کریں اور اپنی عملی زندگی میں ان آیات کی روشنی میں صحیح طرز زندگی اختیار کریں اب اس کے اندر دو باتوں کی طرف اشارہ کیا گیا کہ ایک تو نظر بد ہو سکتی ہے دوسرے یہ 11 لوگوں کو دیکھنے کے بعد لوگ ان کے تعلق سے مختلف قیاس آرائیاں کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کسی شرارت کے غرض سے شاید آ رہے ہوں تو نقصان پہنچانے کا اندیشہ تھا اس لیے جو ہے یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو یہ نصیحت کی تو یہ جو ہے واقعات ہمارے لیے روزمرہ کی زندگی کے لیے اقرار ہمائی کا باعث بنتے ہیں تو قرآن کی تعلیمات
उसको पढ़ना, समझना, उस पर अमल करना हमारे लिए नहायत ही ज़रूरी है। आइए आज के प्रोग्राम के मुताबिक कि आज इकबाल शनासी की 1021वीं नशिस्त है और ये जो ये कॉन्फ्रेंस हाल मस्जिद आलिया गंज फाउंडर में आज 3 अगस्त चारशंबे के दिन 2022 मुनाकिद हो रही है और इसको मुखातिब करने वाली हमारी जानी मानी मशहूर शख्सियत जो हमारी कई इकबाल शनासी की और दूसरी महफिलों को जो है रौनक बख्श चुके हैं, जनाब इम्तियाज़ुद्दीन साहब जो माहिर इकबालियात भी हैं, मुखातिब फरमाएंगे इकबाल के मशहूर तरीन अशआर से जो ज़रबुल मिसल बन चुके हैं। मैं गुजारिश करता हूँ जनाब इम्तियाज़ साहब से कि वो आएँ और अपने कलाम से हमको महसूस फरमाएँ। अल्लाह बरकत। आवाज़ ठीक आ रही है आप लोग? इम्तियाज़ भाई के यहाँ तशरीफ़ फरमा होने के वजह से मुझे इस लायक समझा गया है कि कुछ अशआर सुनाऊँ, वरना जसारत है कि उनके होते हुए मैं कुछ अशआर सुनाऊँ। वो ख़ुद बड़ा तरन्नुम में बहुत अच्छा पढ़ते हैं, फिर भी आप सबकी इजाज़त से। रुख़े मुस्तफ़ा
आईना न हमारी चश्मे ख्याल में न दुकाने आईना साज में न हमारी चश्मे ख्याल में न दुकाने आईना साज में कभी الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم حضرات, ابھی جو غزل پڑھی گئی وہ اقبال کی بہت ہی مشہور غزل ہے اور کئی لوگ اس کو قوالوں سے لے کے گلوکاروں تک اس کو پیش کر چکے ہیں. البتہ اس میں ہمارے رؤوف صاحب نے ایک شعر پڑھا جو اقبال کا نہیں ہے لیکن بہت اچھا شعر ہے کسی بزرگ شاعر کا, کہ رخ آئینہ رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ پھر رخِ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ کہ پھر ایسا کوئی دوسرا آئینہ, ہاں پھر ایسا کوئی دوسرا آئینہ نہ ہماری بزم خیال میں نہ دکان آئینہ ساز میں. بہت اچھا شعر ہے لیکن یہ اقبال کا نہیں, کسی اور بزرگ شاعر کا. تو بہرحال میرا خیال تھا یہ جہاں تک مشہور ترین اشعار جو ضرب المثل بن جائیں کئی لوگوں کے ہوتے ہیں. غالب کے کئی اشعار ہیں جو ضرب المثل بن گئے ہیں, جیسے وہ آئے گھر میں ہمارے خدا کی قدرت ہے, کبھی ہم ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتے ہیں. تو کوئی ایسا شخص جو شاعری سے اس کو مطلق دلچسپی نہ بھی ہو تو اس کو یہ شعر یاد ہے. اس کی پتہ نہیں کس طرح لوگ یاد رکھتے ہیں یہ شعر, خود دل میں آ کے بس جاتے ہیں. تو کئی باتیں ایسی ہیں جو شیکسپیئر سے منسوب کی جاتی ہیں, جیسا کہ شیکسپیئر نے کہا تھا یا برنارڈ شاء نے کہا تھا. تو یہ شاعر یا ادیب کی بھی کچھ نصیبی ہے. اب جہاں تک اقبال کا تعلق ہے, ان کے اتنے شعر لوگوں کو یاد ہیں کہ ان اشعار کی دل نشینی کے بارے میں جو کچھ کہا جائے کم ہے. میں نے سمجھا تھا کہ شاید آج کی نشست میں ان پورے اشعار کا احاطہ ہو جائے گا, لیکن میں نے محسوس کیا کہ صرف بانگ درا سے بھی چند اشعار میں نے لیے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے پڑھنے سے پہلے ہی یہ وقت اس محفل کا ختم ہو جائے گا, باقی کا حال بعد میں دیکھا جائے گا. یا تو کوئی اور صاحب اور اشعار ڈھونڈ کے نکالیں, یا پھر کبھی چھ سال چھ مہینے میں ہی اس کو اس کی دوسری قسط یا ایک بار پھر ایک نشست میں کچھ اور بال جبریل اور ضرب کلیم کے اشعار دکھاؤں. پہلا شعر میں نے بالترتیب کتاب سے لیے ہیں جو اقبال کے ہیں اور بہت مشہور ہیں. جیسے ہاں دکھا دے اے تصور پھر وہ صبح و شام تو, لوٹ پیچھے کی طرف اے گردش ایام تو. تو یہ جو شعر ہے یہ بانگ درا کی پہلی نظم ہمالا سے لیا گیا ہے.
اکثر شعرا یا تو حمد سے اپنے کلام کا آغاز کرتے ہیں یا نعت سے، لیکن اقبال نے نظم ہمالہ کے ذریعے سے بانگ درا کو ابتدا کی، اور وہ کیسا خوش نصیب زمانہ تھا، لوگ کیسے سادہ زندگی گزارتے تھے، جنگلوں میں بھی رہتے تھے، گاؤں میں، شہروں میں رہتے تھے، اور ایک سے ایک اعلیٰ درجے کی پرسکون زندگی گزارتا تھا، شہروں کا یہ شور شرابہ نہیں ہوتا تھا۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ وہی زمانہ بڑا اچھا تھا، اور یہ کہتے ہیں کہ ہمالہ جو ہے ان تمام مناظر کا گواہ ہے، کیونکہ ہمالہ جو ہے فصیل ہندوستان ہے، اگر ہمالہ نہ ہوتا تو ہمارا ملک دنیا کے سرد ترین ملکوں میں شمار ہوتا، لیکن ہمالہ کی فصیل ایسی ہے کہ اس سے ہم یعنی تکلیف دہ برفیلی ہواؤں سے بھی محفوظ ہیں، برف باری سے محفوظ ہیں۔ تو اقبال یہ کہتے ہیں کہ اے ہمالہ، اے فصیل کشور ہندوستان، اور یہ آخری شعر ہے کہ ہاں دکھا دیا ہے تصور پھر وہ صبح و شام، تو لوٹ پیچھے کی طرف اے گردش ایام تو۔ اس کے بعد غالب کے بارے میں اقبال کی بڑی عمدہ نظم ہے، نظم تو خیر طویل ہے، اس کا ایک شعر ہے کہ گیسوئے اردو ابھی منت پذیر شانہ ہے، شمع یہ سودا یہ دل سوزیے پروانہ ہے۔ تو یہ جو ہے غالب کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اقبال کہتے ہیں کہ تو نے اردو کی زلفیں سنواریں، اس کے معیار کو بلند کیا، اس کی شاعری کو عالمی شاعری کے برابر پہنچایا، لیکن ابھی بھی جو گیسوئے اردو شانہ بولتے ہیں کنگھی کو، اور جو گیسوئے اردو ہے ابھی بھی اس کو کنگھی کی شانے کی ضرورت ہے، اور یہ جو ہے تیرا کام ابھی ناتمام ہے، لیکن تیری شاعری سے اردو کو بہت بڑا فائدہ ہوا اور یہ ایک عالمی زبان بن گئی۔ اور اقبال وہ ایک لحاظ سے واحد شاعر ہیں جو بہت اعلیٰ درجے کے فلسفی اور شاعر اور اسلامی علوم سے واقف ہونے کے باوجود بھی انہوں نے بچوں کے لیے نظمیں کہی ہیں۔ تو اس میں ایک نظم ہے پہاڑ اور گلہری، اس کا ایک شعر ہے کہ نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ تو یہ شعر بھی جو ہے کئی لوگوں کی زبان پہ ہے اور بہت مقبول ترین اور مشہور ترین شعر ہے۔ ایک اور نظم ہے جو بچوں کے لیے لکھی گئی کہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ تو اگر کوئی بچہ ایسی دعا مانگتا ہے کہ میں چراغ بن کے زندہ رہوں، لوگوں کو روشنی دکھاؤں، تو یہ بہت بڑی دعا ہے۔ تو لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ اسی طرح ایک اور شعر اقبال کا ہے، وہ نظم کا ان دوری تصویر درد۔ تصویر درد جو ہے اس زمانے میں ہندو مسلم جھگڑے شروع ہو گئے تھے، اور اقبال چاہتے تھے کہ ہندو مسلمان مل کر رہیں، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ آج پھر وہی حرکتیں شروع ہوئی ہیں، اللہ کرے کہ وہ ختم ہو جائے اور اتحاد کی فضا قائم ہو۔ تو اس میں جو تصویر درد ہے اس کا ایک شعر ہے کہ اقبال پر کچھ شاید پابندی بھی حکومت کی طرف سے تھی، جیسا کہ نواب بہادر یار جنگ جن کے گھر سے ایک لحاظ سے یہ اقبال شناسی کی محفلیں شروع ہوئی ہیں، اور اقبال کے بڑے مداح بھی تھے اور کئی شعر ان کو یاد تھے اور تقریروں میں استعمال کرتے تھے۔ تو یہاں پہ جو حضور نظام کی حکومت تھی
उनको तकरीर में निजाई बातें छेड़ने से मना किया गया था और उनकी जबाँ बंदी की गई। तो उस वक्त भी जो उन्होंने तकरीर की थी गैर मामूली मुकर्रर थे, तो वो कहते थे कि मुझ पर जबाँ बंदी की गई है, मैं कुछ नहीं कहता, लेकिन अगर मुझे इजाज़त होती तो मैं कहता। इस तरह वो अपनी दिल की बात कहते चले गए और बार बार ये कहा कि मुझ पर जबाँ बंदी है और मैं कुछ कह नहीं सकता, लेकिन अगर इजाज़त होती तो मैं यूँ कहता। तो ये इकबाल का शेर है कि ये दस्तूर जबाँ बंदी है कैसा तेरी महफिल में, यहाँ तो बात करने को तरसती है जबाँ मेरी। ये शेर भी आपने बारह तकारीर में लोगों से सुना भी होगा, लेकिन ये भी इकबाल के मकबूल तरीन शेर अशार में से एक है। इसी तरह सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं उसकी वो गुलस्तान हमारा। तो ये इकबाल ने कौमी ज़बाना कौमी तराना पहले लिखा, तराना एक हिंदी तो उसमें ये शेर है। और ये शेर भी इतना मकबूल हुआ, इतना मशहूर हुआ कि ऐसे लोग जो उर्दू जानते भी नहीं थे ये शेर पढ़ते हैं। चुनांचे हमारे पहले के चीफ मिनिस्टर एनटी रामाराव को अगर उर्दू का कोई शेर याद था तो यही शेर था कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। और एक शेर है इकबाल का, या शब की सल्तनत में दिन का सफ़ीर आया, गुरबत में आके चमका, गुमनाम था वतन में। ये जुगनू के बारे में कि जुगनू जंगल में चमके तो मालूम नहीं होता, लेकिन जब वो किसी शहरी इलाके में आके चमकता है तो लोगों को यूँ लगता है कि कोई रोशन चीज़ है जो इधर से उधर उड़ती फिर रही है। आपने भी जाहिर के तकरीबन हर शख्स ने जुगनू को देखा होगा। तो या शब की सल्तनत में दिन का सफ़ीर आया, क्या अच्छी बात है, गुरबत में आके चमका, गुमनाम था वतन में। तो ये शेर भी आपने बारह सुना हो। इकबाल ने दाख दहलवी से पहले इस्लाह ली थी, क्योंकि दाख की ज़बान मुसल्लम थी और वो बेहतरीन ज़बान लिखते थे। चूँकि इकबाल पंजाबी थे और उन पर अहले ज़बान ये इल्ज़ाम लगाते थे कि ये पंजाबी हैं क्या शेर लिखेंगे, तो उन्होंने दाग के पास भेजा अपना कलाम। तो दाग ने एक दो गज़लों के बाद ही कहा कि आपको तस्सी की ज़रूरत नहीं है, आप माशाल्लाह बहुत अच्छा कहते हैं। तो उसी ज़माने की गज़ल है कि भरी बज़्म में राज की बात कह दी, बड़ा बेअदब हूँ सज़ा चाहता हूँ। तो भरी बज़्म में राज की बात कह दी, ये मिसरा कई लोगों को याद होगा। और एक शेर है कि सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, सबात एक तगैयुर को है ज़माने में। ये सितारा एक नज़्म है, उसमें इकबाल का शेर है। आप ज़ाहिर के मतलब समझ गए होंगे, फिर भी ये इस शेर का मतलब ये है कि इस दुनिया में सुकून किसी को नहीं, सुकून महाल है कुदरत के कारखाने में, सबात यानि हमेशा रहने वाली चीज़, सबात एक तगैयुर को है ज़माने में, यानि जो मुस्तकिल चीज़ है वो यही है कि हर चीज़ बदलती रहती है, ये बदलते रहना ही एक मुस्तकिल चीज़ है। उसके बाद तराना ये मिली है, दुनिया के बुत कदे में पहला वो घर खुदा का, काव्य की तरफ जा रहा है। दुनिया के बुत कदे में यानी सब चौतरफ तो बुत है, दुनिया के बुत कदे में पहला वो घर खुदा का, हम पासबा हैं उसके वो पासबा हमारा। पर काबतुल्ला हर मुसलमान पर उसकी हिफाजत फ़र्ज है,
اور وہ بھی مسلمانوں کی حفاظت کا ضامن ہے اہل ایمان. اور ایک شعر ہے شکوہ میں شعر ہے کہ مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے, مور بے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے. مور کس کو بولتے ہیں حضرت؟ مور کس کو بولتے ہیں؟ چیونٹی کو بولتے ہیں فارسی میں. مور ہم اردو میں تو مور پرندہ ہے, رقص کرتا ہے, نہایت خوبصورت ہے, لیکن مور جو فارسی میں ہے وہ جو ہے جس طرح سلیمان علیہ السلام اپنے تخت پہ اڑتے بکتے تھے, تو یہ اقبال کا شعر ہے کہ ہماری جو امت ہے جس پر رحمت نازل ہوئی کئی مشکلوں میں گرفتار ہے, اور ہماری حیثیت اس دنیا میں ایک چیونٹی کی طرح ہے, لیکن ہم کو سلیمان علیہ السلام کی طرح کر دیجیے جو اڑتے پھرتے تھے, جن کے پاس کئی جن نوکر تھے. اور ایک شعر ہے شکوہ کا, نظم شکوہ جو اقبال کی مشہور نظم ہے. عجمی خم ہے تو کیا, میں تو حجازی ہے میری, نغمہ ہندی ہے تو کیا, لے تو حجازی ہے میری. یعنی عجمی معنی غیر عربی, چاہے آپ فارسی کہہ لیں یا ہندوستانی کہہ لیں, عرب لوگ جو ہے عجم کے معنی گونگے کے ہیں, تو عربی زبان ہی کو سب کچھ سمجھتے تھے اور وہ دوسری زبان بولنے والوں کو عجمی کہتے تھے. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ میری زبان تو عربی نہیں ہے, لیکن میری جو جذبات ہیں, میرے اشعار ہیں, اشعار کی روح جو ہے وہ حجازی ہے, عربی ہے. نغمہ ہندی ہے تو کیا, لے تو حجازی ہے میری, کیونکہ میں جس دھن میں اپنا کلام سناتا ہوں وہ حجاز سے متعلق ہے. ایک اور نظم ہے ان کی, شمع اور شاعر. آخر شب دید کے قابل تھی بسمل کی تڑپ, صبح دم کوئی اگر بالائے بام آیا تو کیا. یہ شعر بھی اقبال کا بہت مشہور ہے اور بے شمار لوگوں کو یاد ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں سے جو جذبہ اسلامی تھا وہ رخصت ہو گیا. ایک اور شعر ہے, آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, میں بے حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے. تو یہ اقبال کی جو نظم ہے وہ شمع اور شاعر, اس میں اقبال نے ابتدا میں مسلمانوں کی پسماندگی کے اسباب پر روشنی ڈالی ہے کہ انہوں نے جو ہے اسلام کو فراموش کر دیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فراموش کر دیا. تو اب جو ہے اگر اب سنبھلیں گے بھی تو کیا کریں گے, لیکن وہ دیکھتے ہیں کہ اس میں ایک تبدیلی آ رہی ہے, مسلمانوں میں بیداری پیدا ہو رہی ہے. میں آنے والی دنیا کو جب دیکھتا ہوں, آنے والے زمانے کو جب دیکھتا ہوں, تو مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کو اور مسلمانوں کو پھر عروج حاصل ہوتا ہے, اور جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں اس کو بیان نہیں کر سکتا, اور میں حیرت میں ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. تو آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, میں بے حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. جواب شکوہ کا ایک شعر ہے کہ جب اقبال کا شکوہ آسمانوں پہ گیا تو ہلچل مچ گئی کہ یہ کون ہے جو خدا کو چیلنج کر رہا ہے, خدا سے سوال کر رہا ہے, اس سے شکوہ کر رہا ہے. تو اور فرشتے کہنے لگے کہ ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو, بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں. یہ جواب شکوہ کا شعر ہے. اور جواب شکوہ میں ایک اور شعر ہے, اللہ کی طرف سے مسلمانوں کو خطاب ہے, یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ کہ مسلمان بھی ہو, تم سبھی کچھ ہو, بتاؤ تم مسلمان بھی ہو. یہ بھی اقبال کا مشہور شعر ہے. اس کے جواب شکوہ میں
اللہ تعالیٰ مسلمانوں سے کہتا ہے کہ اپنے اندر وہ جذبہ ایمانی پیدا کرو جو ابراہیم علیہ السلام میں تھا کہ انہوں نے بتوں کو توڑ دیا، اپنے باپ کو، اپنے گھر کو چھوڑ دیا کیونکہ وہ بت پرست تھے۔ تو آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستاں پیدا۔ کئی لوگوں کو یہ شعر یاد ہے کہ جو ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جھونکا گیا تو آگ ان کے لیے گلزار بن گئی۔ قرآن شریف کی آیت ہے کہ قلنا، یعنی ہم نے کہا، یا نور کونی بردوں و سلام علی ابراہیم، کہ اے آگ ٹھنڈی ہو جا اور ابراہیم کے لیے گلزار بن جا۔ اور جواب شکوہ کا ایک اور شعر ہے کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں۔ یہ اکثر لوگوں کے انتقال پہ لوگ تعزیتی مضمون یا رسالوں میں ایڈیٹوریل لکھتے ہیں، تو اقبال کا ایک شعر ہے، جو باد اکش ہیں پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں، کہیں سے آبے بقائے دوام لا ساقی۔ تو ساقی ایک نظم ہے اور یہ شعر اسی کا ہے، اور اس میں یہ ہے کہ کئی پرانے جو لوگ تھے، خود اس اقبال شناسی میں کیسے کیسے جید لوگ تھے، مصلح الدین سعدی، ظہیر الدین صاحب، ہمارے لندن میں جو رہتے تھے نا، ضیاء الدین شکیب، ایسے کئی لوگ تھے۔ بہت عمدہ اقبال پر ان کی اسٹڈی تھی، ہم تو کچھ ہیں نہیں، لیکن ظاہر ہے کہ اپنی عمر طبعی گزار کے وہ خود بھی گزر گئے۔ تو جو باد اکش سے پرانے وہ اٹھتے جاتے ہیں، کہیں سے آب بقائے دوام لا ساقی۔ ایک اور نظم اقبال کی دعا، اس کا شعر ہے کہ یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے اور روح کو تڑپا دے، یہ بھی بہت مشہور شعر ہے۔ اس طرح اقبال ابھی لندن ہی میں تھے کہ یہاں ان کی والدہ کا انتقال ہو، جو ان کو بہت چاہتی تھیں، اور انہی کے زیر تربیت اقبال نے ایسی اعلیٰ اعلیٰ ڈگریاں حاصل کیں اور پھر لندن گئے۔ تو آخری شعر ہے اس کا کہ آسماں تیری لہٹ پر شبنم افشانی کرے، سبزۂ نو رستہ اس گھر کی نگہبانی کرے۔ تو اقبال اپنی والدہ کی مغفرت اور اللہ کی رحمت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ تیری خبر پر اللہ اپنے رحمت برسائے، اور یہ جو خوب عمدہ ہری ہری گھاس ہے اس پر تیرے گھر کی نگہبانی کرے۔ اقبال کی ایک اور نظم ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ حاضر تھے، اور آپ نے کچھ کسی مہم پر جانے کے لیے کچھ احتیاط جمع کرنا چاہے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے گھر کا آدھا سامان لا کر حضور کی نظر کر دیا کہ یہ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ اور اس کے تھوڑی دیر بعد حضرت ابو بکر صدیق آئے، انہوں نے اپنا پورا اثاثہ حضور کے قدموں میں رکھ دیا۔ پھر حضور نے فرمایا کہ صدیق اتنا کیسے، تم گھر میں کیا چھوڑ آئے؟ تو اقبال کہتے ہیں کہ پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، یعنی بلبل کو پھول سے محبت ہوتی ہے، پروانے کو شمع سے محبت ہوتی ہے، اور وہ اسی کے اطراف گھوم کر مر بھی جاتا ہے۔ پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔
حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں ایک شعر ہے، اقبال کی مشہور نظم ہے طلوع اسلام، اس کا شعر ہے کہ حضور کی شان میں ہے، وہ دانا سبل ختم الرسل دانا کل جس نے، وہ دانا سبل ختم الرسل دانا کل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، کیونکہ جو عربستان تھا صحرا ہے پورا، لیکن اس صحرا کو حضور کے قدموں نے وہ رونق بخشی کہ وہ وادی سینہ کے مقابل ہو گیا جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا دیدار نصیب ہوا تھا. اقبال عقل اور عشق دونوں میں عشق کو ترجیح دیتے ہیں، جیسے مشہور شاعر تھے خمار بارہ بنکری، ان کا ایک شعر تھا کہ عقل کے کاروبار میں دل کو بھی رکھ شریک کار، دل کے معاملات میں عقل کو اجنبی سمجھ. تو وہ گویا عقل جو ہے عشق کے سامنے ہار جاتی ہے. تو اقبال بھی اسی خیال کو پیش کرتے ہیں کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب باما بھی. یعنی جب نمرود نے ابراہیم علیہ السلام کو بطور جب انہوں نے ان کے بت خانے کو تباہ کر دیا، بتوں کو توڑ دیا، تو اس نوجوان کو کیا سزا دی جائے، تو کہا گیا کہ ان کو آگ میں جھونک دیا جائے. تو بالکل ابراہیم علیہ السلام ڈرے نہیں اور آگ میں کود گئے، اور آگ ان کے لیے گلزار بن گئی. جیسا کہ میں نے ابھی کہا کہ کھلنا یا نارکونی بردوں اور سلام علی ابراہیم. اور ابھی ہمارے دوست نے جو غزل پڑھی اقبال کی، اس کا تقریباً ہر شعر لوگوں کو یاد ہے. کبھی اے حقیقت منتظر نظرہ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں. یہاں عرض کرنا اتنا ہے، یہ لفظ جو ہے منتظر، ایکچولی میں فلاں صاحب کا منتظر ہوں بولتے ہیں، لیکن یہ منتظر کے معنی یہ ہے وہ جس کا انتظار کیا گیا. تو اللہ تعالیٰ حقیقت حقیقی چیز تو صرف اللہ ہے، باقی سب مجازی ہیں فانی ہیں. تو کبھی ہے حقیقت منتظر نظرہ لباس مجاز، کیونکہ اللہ تو کسی کو دکھائی نہیں دیتا. اقبال کہتے ہیں کہ مجھے یہ عام طریقے سے بھی آپ اپنا جلوہ دکھائیے، کیونکہ میرے دل میں ہزاروں سجدوں کی آرزو ہے، اور میں جو ہے ایک یعنی غائب خدا کو ایمان، بس اپنے ایمان کے سہارے، ایمان بالغیب کے سہارے ہی عبادت کر سکتا ہوں. اور یہ بڑا مشہور شعر ہے کہ تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر نگاہ آئینہ ساز. یہاں آئینے سے مراد انسان کا دل ہے. دل آدمی کا ایسا ہو کہ اللہ اور رسول کی محبت میں ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. جیسے آئینہ، اگر عام طور پہ آئینہ ٹوٹ جائے تو پھر وہ پھینکنے کے قابل رہتا ہے، لیکن جب بندے کا ٹوٹا ہوا دل اللہ کی محبت میں سرشار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کے مقامات اور درجات کو بڑھاتے ہیں. ایک اور شعر ہے، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، نہ کہیں جہاں میں اماں ملی، جو اماں ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے افو بندہ نواز میں. یعنی مجھے جو ہے کہیں پروٹیکشن یا امان حاصل نہیں ہوا، اور امان حاصل بھی ہوا تو میرے گناہوں کے جواب میں تیری جو معاف کرنے کی صفت ہے اس کی دامن میں مجھے پناہ ملی. جو میں سر بہ سجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں. اقبال کی ایک اور نظم ہے، مسجد
बना दी छब्बर में ईमा की हरारत वालों ने मन अपना पुराना पापिए बरसों में नमाजी बनना था। ये सही वाकया है। लाहौर में एक जगह गैर मुस्लिमों ने नमाज पढ़ने से मना किया था, लोग एक चबूतरे पे पढ़ते थे, तो फिर उन्होंने जाके कंप्लेंट कर दी कि ये लोग यहाँ मस्जिद बना रहे हैं। तो मुसलमानों ने रातों रात उस चबूतरे पे छोटी सी मस्जिद बना दी। तो इकबाल कहते हैं कि रात भर में आपने मस्जिद तो बना दी, लेकिन ये जो है आपका मन अपना पुराना पापी है बरसों में नमाजी बन न सका। बहरहाल अब मगरिब का वक्त भी करीब है और मैं अपने इस बयान को मुख्तसर करता हूँ। बहरहाल इकबाल के मशहूर तरीन अशार, आप मुझसे मुत्तफिक हैं ना कि ये सब अशार बहुत मकबूल हैं और लोगों को याद है। हजरात, आप सब वाकिफ हैं कि जो सिलसिला इन महाफिल के आगाज का था वो बीच में कुछ इम्तियाज़ साहब के खिताबात से महरूम रहा, लेकिन बड़ी खुशी की बात है कि उन्होंने शायद इस बात को महसूस किया कि उनकी जो सलाहियतें हैं उससे आवाम इस्तेमाल करें। चुनाचे आपने अंदाज़ा किया मैं क्या तारीफ करूँ, सूरज में चिराग दिखाने के बराबर है कि आपने खुद अंदाज़ा लगाया होगा कि कितना जाम खिताब है। आज हमारी महफिल में उस खुशकस्मती से रऊफ साहब आर्किटेक्ट भी हैं जिन्होंने आपको इब्तदा में कुछ कलमात से इस्तेमाले का मौका दिया। मुझे कभी तो है हमेशा की तरह मैं आज भी इस बात की शिकायत करता हूँ, गो के आज की हाजिरी बहुत अच्छी है लेकिन फिर भी नौजवान नहीं है। मैंने हमेशा ये कहा है कि हमारी महाफिल में 25 साल से कपड़े तो नज़र आते ही हैं, आखिर इसकी जिम्मेदारी अब किस पर है, हम जो कुछ हो सकता है हम कर रहे हैं। मैंने ये भी गुजारिश की थी कि आप कम से कम एक एक नौजवान को साथ लाएँ। आप अंदाज़ा लगाइए, नए कॉलेज का वक्त है, ऐसा कोई वक्त है जो वो ट्यूशन वगैरह के लिए जाए, लिहाजा इसमें आप उनको इससे बातें का मौका दें। ये भी जहन में रखिए कि चंद नौजवान यहाँ पर ऐसे भी आए जो बहुत ही पाबंद हो गए थे, लेकिन बावजूद इसके आज उनकी गैरहाजिरी महसूस होती है, मुमकिन हो वो बैरूनी ममालिक में चले गए हों। एक दफ़ा अगर कोई आपके नौजवान साथ आएंगे तो फिर उसकी अहमियत को जानेंगे और हमेशा उसके लिए कोशा रहेंगे कि इन महफिल से इस्तेमाला करें। बहरहाल मुझे बड़ी खुशी है और अगले ऐलानिये छप के आ गए हैं, आपके हाथों में है, मैं देख रहा हूँ और उसमें मुझे हाँ ये भी कहना चाहता था कि इकबाल के मकबूल तरीन अशार में बाज़ अशार ऐसे हैं जो गैर मुस्लिमों को भी याद है। एन टी रामा राव बाज़ मरतबा इकबाल के अशार को कोट करते थे, तो बाज़ ऐसे लोग भी हैं जो इससे गैर मुस्लिम होने के बावजूद या उनकी उर्दू मादरी ज़बान ना होने के बावजूद इनके कलाम से इस्तेफादा करते हैं, क्योंकि ये बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल हैं। तो मुझे मज़ीद कुछ आपसे कहना नहीं है, अलबत्त इतना ही कहूँगा कि आप अगले प्रोग्राम में वैसे हो तो पलट भी ये हो गया ना, ये तो बहरहाल आपको ऐलामिया तो मिल गया ना, नीचे देखिए नए प्रोग्राम देखिए कलर के ला, हाँ वही हेलो 5 अगस्त है नहीं, 5 अगस्त को हाफिज़ मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद महामद हिलाल आज़मी साहब कबल उनका वाज़ होगा, और फिर 8 अगस्त को पीर के दिन उम्मत में बला मुसीबत के 15 अलामत
ये आपके जाने पहचाने मुखरिज हैं जनाब मोहम्मद इनायत उल्ला शरीफ हुसामी, शरीयत इंफॉर्मेशन सर्विस के 801वीं नशस्त को मुखातिब कर रहे हैं। और फिर चहारशंबे के दिन यानी 10 अगस्त को इकबाल की नज़म शिकवा एक जायज़ा तशरीफ़ फरमाए हैं डॉक्टर मोहम्मद नाज़िम अली साहब, महफिल इकबाल शनासी की 1022वें लेक्चर दे रहे हैं। मुझे कभी तवक्को है कि आप अपना इन महाफिल से इस्तफादा करते रहेंगे और हम हमसे ताउन आपका जारी रहेगा। मैं दुआ करता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين।